کام چادری آٹو سو سے فہد آپ کے سامنے مخاطب ہیں. ایک ہماری پروڈکٹ ہے جو کہ ریکو کا بیسٹ کوالٹی میں ہارن ہے, جو کہ ود ریلے آتا ہے. اس پہ باکس کے اندر دو ہارن ہوتے ہیں اور ایک ریلے ہوتا ہے. آپ یہ اپنی گاڑی کے اندر, بائک میں, جیپ میں, کسی بھی جگہ پہ لگانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اس کا میں آپ کو ڈیمو دکھا رہا ہوں.